चलिए भाई, क्वेश्चन है कि भाई पूछ रहे थे कि यूथ क्लब वाले भी जो है वो वीडियोस वगैरह बनाते हैं, तो उनके बारे में आप कुछ राय देना चाहेंगे? जी, अच्छा काम कर रहे हैं। बस मुझे उनके लिए अगर मैंने राय देनी है ना, तो 2 राय उनके लिए दूंगा। नंबर 1 तो ये है कि वो फिरका अहले हदीस से बाहर निकले। टोटली वो एक खास फिरके को लेके चल रहे हैं। फिरकों की मौत मेरे भाई हमारी दावत लॉन्च होने के बाद हो चुकी है। आपने इनकी तड़पती हुई लाशें अपने सामने देख ली हैं। और जो भी अब फिरके की सपोर्ट की बात करेगा, फिरके के बिल्टअप में एक खास मकबे फिक्र के उलमा को आगे लेके चलेगा, उन्हीं के स्कूल ऑफ थॉट की बात करेगा, तो उसकी एक्सेप्टेंस मार्केट में उस तरीके से होगी नहीं। करके जो मर्जी आप देख लें, जितना मर्जी बजट लॉन्च करके देख लें, क्रॉस रूट लेवल के ऊपर आपकी बात को एक्सेप्टेंस नहीं मिलेगी। नंबर 1 तो ये। नंबर 2 ये है कि आप लोग, जो मैं अक्सर कहता हूं कि 3 फितने हैं, औरत का फितना, शोहरत का फितना और दौलत का फितना। इस एतबार से तीनों फितनों में मुझे वो लैग करते हुए नजर आ रहे हैं। इस एतबार से उनमें कमजोरी है। मैं बिल्कुल अब उसको हाईलाइट अगर करूंगा, मैं इशारतन बात कर रहा हूं, अगर मैं बिल्कुल उसको वाज़ेह तौर पर हाईलाइट करूंगा बाय नेम मेंशन करके, तो वो फिर इनके लिए इस्लाह का दरवाजा बंद हो जाएगा। आप लोग समझ रहे हैं? यानी जिस तरह हमने एक दावत जिस तरीके से लॉन्च की हुई है, जिस तरीके से हमारी बात पहुंच रही है, तो मेरे भाई गिवन सर्कमस्टांसिस के अंदर हमने भी तो अल्लाह का शुक्र है दावत पहुंचाई है। और सदियों के फिरके, उनके हजारों उलमा, उनकी करोड़ों की पब्लिक, उनके हजारों मदारिस, सब के सब फेल हो गए हैं। अगर आपकी बात में सच्चाई है और आप शोहरत के फितने से बचते हैं, सादगी को इख्तियार करते हैं, औरतों की इन्वॉल्वमेंट वीडियो पे आके, अब ये कोई तुक नहीं बनता कि एक मर्द एक औरत का इंटरव्यू कर रहा है आमने सामने बैठ के, तो ये मेरे भाई ये कौन सा इस्लाम है? ये तो बिल्कुल गलत तरीका है। तो इन तमाम चीजों को अवॉइड करें और बाकी इस्लामी निज़ाम के लिए कोशिश वो जरूर होनी चाहिए और बेसिक अकायद के ऊपर बात होनी चाहिए, और फिर फिरका वारियत की लानत से बाहर निकलें। तो फिरका वारियत की लानत से तो ये लोग अभी तक बाहर निकल नहीं सके। उसकी वजह ये, वो आपको उस वक्त पता चलेगा जब आप हमारा दिया हुआ टेस्टर किसी को लगाएंगे। सबसे बड़ा टेस्टर उम्मत में फिरका वारियत से निकलने का ये है कि आप किसी भी प्लेटफॉर्म से दावत देने वाले को पूछें कि तू अल्लाह को आलिम व नाजिर जानता हुआ अपने ईमान से ये बात कर कि तू शिया को मुसलमान समझता है या नहीं, और अगर शिया है तो उससे पूछें कि सुन्नी को मुसलमान समझता है कि नहीं। वैसे तो कह देते हैं हम सबको मुसलमान, वो सब पता किसको कह रहे होते हैं? वो अपने फिरकों को। जब तक सुन्नी शिया दोनों एक दूसरे को मुसलमान नहीं समझते ना, और कोई प्लेटफॉर्म ये बबांगे दोहल ये बात नहीं करता, तो आप समझ लें एक फिरके को लेके चल रहा है। तो ओवरऑल मेरी तो ऑब्जर्वेशन उनके बारे में है कि वो एक सुन्नी फिरके को, उसमें भी एक फिरकी छोटी जो है अहले हदीस, उसको वो सपोर्ट करके चलते हैं। उनके मसाइल, उनके अकायद और नजरियात ऑलमोस्ट उसी को सपोर्टिव होते हैं। वो उनके खिलाफ कभी बात करते हुए नजर नहीं आते। जबकि आप हमारी वीडियोस देखें, कोई भी न्यूट्रल बंदा वो जज करे, क्या हमारे इस प्लेटफॉर्म से अहले हदीस की खामियां हाईलाइट नहीं हुई? जिसका सबूत यह है कि अहले हदीस की उलमा की वीडियोस मेरे खिलाफ है यूट्यूब के ऊपर। क्या हमारे प्लेटफॉर्म से देवबंद की गलतियां हाईलाइट नहीं हुई हैं? सबूत यह है कि देवबंद के उलमा की वीडियोस हैं। बरेलवियों की गलतियां हाईलाइट की, उनके उलमा की वीडियोस हैं। अहले तशय्यो के ऊपर जब हमने गिरफ्त की है, खुलफाए सलासा की तौहीन के एतबार से जो कुछ करते हैं, उनकी वीडियोस मेरे खिलाफ आई। लेकिन इनके खिलाफ आपको किसी की वीडियो नजर नहीं आएगी, ये हो या बाकी लोग भी। इवन डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ भी आपको वीडियोस देवबंदियों की या बरेलवियों की नजर आएंगी, अहले हदीस की कभी नजर नहीं आएंगी। अगरचे वो अपने आप को मुस्लिम कहते हैं, लेकिन बहरहाल एक अहले हदीस फिरका उनको सपोर्ट करता है, क्योंकि उन्होंने अहले हदीस फिरके के खिलाफ कोई बात नहीं की है। उल्टा यजीद को रहमतुल्लाह अलैह करके अपनी दावत का जनाजा निकलवा लिया 2009 में, और ग्राफ कहां चला गया आज देखे। मुझे बड़ा दुख होता है। 3 मिलियन सब्सक्राइबर हैं डॉक्टर जाकिर नाइक के, और जिस जुबान में वो गुफ्तगू कर रहे हैं वो ऑलमोस्ट आप समझ लें दुनिया के हर मुसलमान को जुबान आती है, यानी इंग्लिश जुबान। हमारी सारी यंग जनरेशन की तालीम इंग्लिश में हो रही है, उसके बावजूद उनकी व्यूअरशिप कितनी है? 25,000 30,000। मेरे एतबार से तो उनकी हर वीडियो 1 लाख को क्रॉस करनी चाहिए। लेकिन ये दुख की बात है, हमारे दर्जनों चैनल्स हैं मेरे स्टूडेंट्स के, जिनमें से कईयों को मैं जानता नहीं हूं, उनकी व्यूअरशिप डॉक्टर जाकिर नाइक से ज्यादा नहीं है, डबल है। तो फिर दुख की बात है ना कि आखिर कोई वजह है ना, कोई कमजोरी है ना कहीं पे, उससे ओवरकम करना चाहिए। खामखा इस तरह की बात करके और फिर वो कुरान और सुन्नत की भी बात ना हो। मैं कहता हूं आप डंके की चोट पे करें, अगर कुरान और सुन्नत की बात है दुनिया की परवाह ना करें, जूते की नोक पे रखें दुनिया को, लेकिन बात ही गलत हो
اور آپ یزیدی سوچ کو پروموٹ کریں تو پھر تو اللہ کی نصرت تو آپ کے ساتھ نہیں آئے گی، جس کا ثبوت میں ہوں. یعنی دنیا میں بلکہ اسلامک ہسٹری میں کوئی ایسا داعیہ اسلام نہیں گزرا جس کے خلاف اتنے لوگ ہوں، کہ سارے فرقے خلاف ہوں، ان کی پبلک کٹر خلاف ہو، ان کے مدارس خلاف ہوں، لاکھوں ویڈیوز آ چکی ہوئی ہوں، اور وہ اکیلا بندہ قرآن و سنت کے ریفرنس سے دکھا رہا، اور جو بندہ بھی ایک دفعہ ویڈیو سن لے وہ اپنے فرقے کو چھوڑ کے کہ یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں. یہ سچائی کی طاقت ہے. یہ فیل کیوں ہوئے؟ اسی وجہ سے ہوئے. اور میں اگر سوچتا کہ یار اگر میں نے جنگ جمل صفین نعمان کو ڈسکس کیا تو اس سے تو 85% مسلمان تو سنی ہے، وہ ناراض ہو جائیں گے. میں نے کہا جی ہوتے ہیں تو ہوتے رہیں، لیکن آپ دیکھ لیں سنیوں نے دعوت قبول کر لی. الٹا وہ اپنے علماء کے خلاف ہو گئے کہ آپ نے اہل بیت والا ایلیمنٹ جو ہے وہ پس پش ڈال دیا ہوا تھا. پھر توحید کی دعوت جو توحید ہم پیش کر رہے ہیں وہ تو اہل حدیث بھی نہیں پیش کر سک رہے. وہ پرانے بزرگوں کو رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے، میں نے تو ان کو بھی آڑے ہاتھوں لیا ہے. اہل حدیث بھی یہ باتیں کرتے ہوئے ڈرتے تھے، یہ کہتے تھے نہیں پرانے ٹھیک تھے، بعد میں لوگ خراب ہوئے. میں نے کہا انہوں نے کام ڈالا ہے. اتنی سخت توحید جو اہل حدیث بھی کو بھی ہضم نہ ہو اس پلیٹ فارم سے بیان ہوئی ہے، لیکن دیکھ لیں لاکھوں بریلویوں نے دعوت قبول کر لی ہے. اہل حدیث فرقہ یعنی پچھلے 150 سال کے اندر جتنے لوگ اس فرقے میں گئے ہوں گے تو ہمارے تو 1.5 سال میں اس سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ بریلویت سے کتاب و سنت کے منہج پہ، اور شاید اہل حدیث بھی جتنے انہوں نے کیے تھے وہ اس طرف آ چکے ہیں اللہ کے فضل سے، یعنی اپنے آپ کو مسلم کہنے پہ فخر محسوس کرتے ہیں. تو یہ دعوت کی سچائی ہے نا. لیکن اگر آپ فرقوں کی گود میں جا کے بیٹھ جائیں گے یا فرقے آپ کو گود، مجھے تو کوئی فرقہ گود میں لینے کی کوشش بھی کرے تو میں جو ہے نا، وہ پنجابی میں ایک محاورہ ہے نا کہ وہ بچے کو کسی نے گود لیا تو اس بچے نے داڑھی کھینچ لی اسی کی، تو میں اس فرقے کی داڑھی کھینچ لوں گا جو مجھے گود میں لینے کی کوشش کرے گا. اس لیے دیکھیں سب سے پہلے حدیث کی داڑھی کھینچی، کیونکہ انہوں نے سمجھا کہ رفع الیدین پہ بات کر رہا ہے، توحید پہ کر رہا ہے میرے، تو میں نے نہیں ان کا لحاظ کیا یزید کے مسئلے میں اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے مسئلے میں. میں نے کہا نہیں، یہ بخاری مسلم کے خلاف ہے جو کچھ آپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. بریلوی تو میرا تو پورا بلٹ اپ بریلوی میں ہوا تھا، کوئی لحاظ نہیں کیا. اللہ کے فضل سے آپ کے سامنے ہے سب کچھ. دیوبند کا تو آپ کو پتہ ہے، یعنی یہ وہ فرقہ تھا جو اہل حدیث میں بیٹھتا تھا تو اہل حدیثوں والی باتیں کرتا تھا، بریلوی میں بیٹھتا تھا تو بابوں کی باتیں کرتا تھا. اس طرح منافقت سے انہوں نے اپنے آپ کو چھپا کے رکھا تھا. لیکن دیکھیں کیسا ایکسپوز ہوا ہے کہ سب سے زیادہ چیخیں ان کی نکل رہی ہیں. میاں لوگ کیا کہیں گے؟ اشرف علی رسول اللہ، ٹھیک ہے جی، چشتی رسول اللہ، تو بچا تو کوئی بھی نہیں. شیعہ آپ دیکھ لیں، اہل بیت کے نام کے اوپر وہ اپنی بدعات کو بیچ رہے تھے. میں نے فرنٹ سے لیڈ کر کے ماتم کو کنڈیم کیا، عقیدہ امامت کی جو بگڑی ہوئی چیزیں تھیں اس کو کنڈیم کیا. اسی طریقے سے توحید کے اندر جو ان کی خرابیاں تھیں اس کو ہائی لائٹ کیا. خلفائے ثلاثہ کے حوالے سے جو وہ توہین کرتے تھے میں نے ناج البلاغہ سے حوالے دیے، تو لحاظ تو کسی کا نہیں کیا. ایون قادیانی جن کو آج تک پرسیکیوشن کا ہی سامنا تھا باقی تمام فرقوں سے، اور پاکستان میں ایک فیشن بن چکا ہے کہ ختم نبوت پہ کام سے مراد ہوتا ہے اینٹی قادیانی. ختم نبوت پہ صرف ہم کام کر رہے ہیں. ختم نبوت پہ کام یہ ہے کہ چشتی رسول اللہ ہو یا اشرف علی رسول اللہ ہو یا غلام احمد قادیانی دجال، سب کو ایک لاٹھی سے ہانکا جائے گا. تو لہٰذا یہ جب آپ بات کریں گے تو دیوبندیوں کی ساری ختم نبوت تحریکیں فیل، بریلویوں کی ساری ختم نبوت تحریکیں فیل. ہمارے پاس تو پرسنلی لوگ آگے کہتے ہیں کیوں منوانے لگے انجینئر صاحب، ہم نہیں بات کر سکتے ان کے اوپر، ہمارے چندے بند ہو جائیں گے. ہمیں تو چندے ہی بریلوی دیوبندی دیتے ہیں. تو اہل حدیث تو ویسے ہی تحریکوں سے دور ہیں، ان کی تو پوری زندگی رفع الیدین کے اور آمین کے گرد گھومتی ہے، ان کو تو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہے. تو میں نے قادیانیوں کو بھی فرنٹ سے لیڈ کر کے ان کی باتوں کا جواب دیا، اور اللہ کا شکر ہے کتنے قادیانی مسلمان ہوئے ہیں. جب ہم نے یہ مان لیا ان کا یہ مقدمہ جس کے اوپر وہ قائم تھے کہ صوفیاء نے بھی کام ڈالا ہے اور ان کو آپ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ہم نے کہا بھئی آپ بھی صوفیوں کی ہی اولاد ہو، کوئی اسلام سے لینا دینا نہیں آپ لوگوں کا ان عقائد کا، لیکن ہم اب آپ کی پرسیکیوشن نہیں کریں گے، آپ کی اصلاح کریں گے کتاب و سنت کے دلائل کی روشنی میں. تو دیکھیں اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے بھی دعوت قبول کی ہے، اور الحمدللہ یہ دعوت دن بہ دن پھیل رہی ہے اتنی بدنامیوں کے باوجود. یہ جو لوگ کرتے ہیں، باقی جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمیں بعض اوقات علی بھائی کی ویڈیوز شیئر کرواتے ہوئے ہوتا ہے کہ لوگ برا مانیں گے، تو میں کبھی نہیں علماء کی طرح کہوں گا کہ ضرور کراؤ. میں کہتا ہوں نہیں میرے بھائی، آپ جو میری بات شیئر کروانا چاہتے ہیں تو ہماری ہر ویڈیو کے اندر حدیث کا امیج لگا ہوتا ہے، حدیث کا نمبر ہوتا ہے، آیت کا نمبر ہوتا ہے. آپ وہ آیت اور حدیث شیئر کروا لیں. آپ محرم کے اندر
کسی اہل حدیث کو جو کہتا ہو میں بخاری کا ماننے والا ہوں، بخاری کی 2812 عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی، عمار انہیں اللہ اور جنت کی طرف بلائیں گے اور وہ جماعت جہنم کی طرف بلا رہی ہوگی، یہ آپ حدیث شیئر کروا دیں. صحیح مسلم کی 240 شیئر کروا دیں، علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. تو اب اس حدیث کے اندر تو میری کوئی شکل نہیں نظر آ رہی، نہ اس حدیث کے اندر کوئی ایسے لفظ ہیں کہ جس کی شکل میری چہرے سے ملتی جلتی ہے. تو آپ دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میں نے ان کا میک اپ اتار دیا. ان کو قرآن و سنت سے چڑ ہے، ان کو صرف وہ قرآن و سنت پسند ہے، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث اور شیعہ کو، جو ان کے فرقے کے ساتھ میل کھائے. جیسے ہی فرقے کے خلاف آئے تو یہ اس سے نفرت کرتے ہیں. اور یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں یہ سب کو ایکسپیرینس کے بعد پتہ چل چکی ہیں، اللہ کا شکر ہے. اب تو ان کے چہروں سے نقاب اتر چکے ہیں، اللہ کا شکر ہے. اب ان کی چیخیں آپ سنیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ریمیڈی ممکن نہیں ہے جو ان فرقوں کو ڈیمیج ہو گیا، کیونکہ ان کو اپنی اولادوں پہ امید تھی، ینگ جنریشن پہ امید تھی. وہ تو ان کے ساتھ جو کر رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے سوشل میڈیا کے اوپر.